अगर आप पर्सनल प्रोग्रेस और सेल्फ डेवलपमेंट की जर्नी में हैं और फिलहाल अपने रिजल्ट्स से मुतमईन नहीं हैं, तो सिर्फ एक बात ज़हन में रख लें, इससे आपका एक्सपीरियंस बिल्कुल बदल जाएगा, आपकी हौसला अफ़ज़ाई होगी, आप अपलिफ्टेड फ़ील करेंगे। अगर आप कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, अगर आप एकेडेमिकली कोई हार्ड वर्क कर रहे हैं, एफ़र्ट कर रहे हैं, जिम जाते हैं, डाइट कर रहे हैं और आपको डिज़ायर्ड रिज़ल्ट्स अभी तक नहीं मिले हैं, तो ये सिर्फ ये एक चीज़ ज़हन में रख लें और इससे आपका जो एक्सपीरियंस है वो बहुत डिफरेंट हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा, आपकी हौसला अफ़ज़ाई होगी और आप ज़्यादा कमिटमेंट के साथ, ज़्यादा जोश और वल्वले के साथ अपने काम में मगन रहेंगे। मेरा नाम रिफ़त नदीम है और आप देख रहे हैं शो पॉसिबिलिटीज़ एंड वी एक्जिस्ट नाउ। आज से चंद साल पहले जब मैंने इंस्पिरेशन के हवाले से काम करना शुरू किया, अपने ज़ात पे अपने आप को रिकंस्ट्रक्ट करना शुरू किया और इंस्पिरेशन के कंटेंट के साथ जब मैं इन टच हुआ, तो लकीली फॉर मी बहुत आगाज़ में मुझे ये आइडिया पता चल गया, जिम रॉन का ये आइडिया, आई केम अक्रॉस दिस आइडिया जो कि बहुत बड़ा सॉल्यूशन है हमारे लिए, उन लोगों के लिए, आपके लिए, अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं और अगर अगर अभी आपको डिज़ायर्ड रिज़ल्ट्स नहीं मिले। वो आइडिया ये है, व्हाट आर यू बिकमिंग या व्हाट हैव यू बिकम एज़ अ रिज़ल्ट ऑफ दैट एक्टिविटी, एज़ अ रिज़ल्ट ऑफ दैट एक्सपीरियंस, एज़ अ रिज़ल्ट ऑफ दैट एफर्ट, दैट हार्ड वर्क, दैट स्मार्ट वर्क। आप क्या बन रहे हैं? आप क्या बन गए हैं? इमोशनली, मेंटली, साइकोलॉजिकली, फिज़िकली, यहाँ तक कि स्पिरिचुअली, एज़ ए पर्सन, एज़ एन इंडिविजुअल, आप क्या बन रहे हैं? आप क्या बन गए हैं? इस सारी जर्नी में, ये जो सफ़र आप कर रहे हैं, ये जो स्ट्रगल आप कर रहे हैं, ये जो जर्नी आप कर रहे हैं, आप जहाँ पे आज खड़े हैं और जो आपके अल्टीमेट रिज़ल्ट्स हैं, जिनको आप टारगेट कर रहे हैं, जो आपने अभी अचीव नहीं किए हैं, वहाँ पहुँचने से पहले, अभी, इस वक़्त या वहाँ पहुँचने तक, आप क्या बन गए होंगे एज़ ए पर्सन? क्या आप एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नर्व्स वाले बंदे बन गए होंगे? मेंटली आप एक स्ट्रॉन्ग आदमी बन चुके होंगे? आप इमोशनली आप एक बेहतर इंसान बन चुके होंगे? अगर तो ऐसा है, इस एफ़र्ट की वजह से, जो भी एफ़र्ट आप कर रहे हैं, तो फिर ये एक विन-विन सिचुएशन है। मैं ये हरगिज़ नहीं कह रहा कि अल्टीमेट रिज़ल्ट जो है वो इम्पोर्टेंट नहीं है। प्लीज़ डोंट गेट मी रॉन्ग, अल्टीमेट रिज़ल्ट्स इंतहाई इम्पोर्टेंट हैं। लेकिन ये जो जर्नी है, ये जो प्रोसेस होता है, ये जो एक्सपीरियंस होता है, जहाँ पे हम हैं और जहाँ हम पहुँचना चाहते हैं, जो हमारे अल्टीमेट रिज़ल्ट्स हैं, इसके दरमियान का जो सफ़र है, इसका हमारी हम पे इमोशनली, इसका हम पे क्या असर है, ये वो इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसने अ, मेरे लिए बहुत आसानियाँ पैदा की। जिम रॉन अक्सर अपनी स्पीचेस में इस बात का ज़िक्र करते थे कि आप जब भी कोई जॉब करते हैं, किसी वर्क प्लेस पे आप जाते हैं, आप एक स्टूडेंट हैं, आप जिम जाते हैं, आप एक डाइट प्लान पे कायम हैं, आप एज़ अ रीडर, एज़ अ राइटर, जो भी आपके अल्टीमेट रिजल्ट्स हैं, वो एक अलग चीज़ है। इट इज़ ऑलमोस्ट इर्रेलेवेंट। आई एम नॉट सेइंग रिजल्ट्स आर नॉट इम्पोर्टेंट, लेकिन जो प्रोसेस है, उसका जो आपकी ज़ात पे असर है इमोशनली, मेंटली, साइकोलॉजिकली, उसकी वजह से आप बन क्या रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो भी जर्नी आप कर रहे हैं, जिस भी प्रोसेस में आप हैं, आप चाहे किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, एकेडेमिकली यानी आप एक स्टूडेंट हैं, आप जिम जाते हैं, अपनी फ़िज़ीक को आप बेहतर करना चाहते हैं, आप बिज़नेस पे काम कर रहे हैं, किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, एफ़र्ट कर रहे हैं, एक प्रोसेस से आप गुज़र रहे हैं, आप सख्त ट्रेनिंग कर रहे हैं। ये सोच लिया करें कि उस एक्सपीरियंस का आपकी ज़ात पे असर क्या है। अगर आप एक अच्छा काम कर रहे हैं, यानी पर्सनल प्रोग्रेस या सेल्फ डेवलपमेंट या एक ऐसा काम जिसकी वजह से आपकी ज़ात को फ़ायदा होगा और आप बाकी लोगों का भी फ़ायदा कर सकते हैं, कंस्ट्रक्टिव काम है, तो फिर अल्टीमेट रिजल्ट्स तक पहुंचने से पहले पहले आप एज ए पर्सन, इमोशनली, इंटेलेक्चुअली, आप एक बहुत बेहतर इंसान बन चुके होंगे और फिर अल्टीमेट रिजल्ट्स ऑफ कोर्स वो तो और भी अच्छी बात है। इसका मतलब ये भी है कि अगर आप एक बैड कंपनी में हैं, यानी आपके कॉलीग्स ऐसे हैं कि आप एक ऐसी कॉन्वर्सेशन का आपको हिस्सा बनना पड़ता है कि जो डिस्ट्रक्टिव है, डिसएम्पावरिंग है, फजूल बातें हैं, तो फिर आप ये सोचें कि उन बातों का आपकी ज़ात पे असर क्या है? व्हाट आर यू बिकमिंग बिकॉज़ ऑफ दैट कंपनी? वो आपके दोस्त हो सकते हैं, आपके कॉलीग्स हो सकते हैं, आपकी सराउंडिंग्स में जो लोग हैं, जिस किस्म के आइडियाज़ वो अक्सर डिस्कस करते हैं, जो उनका ज़िंदगी पे पर्सपेक्टिव है, ज़िंदगी के बारे में, ख़ास तौर पे कामयाबी और नाकामी के बारे में जो उनका नुक्ता नज़र है, उन बातों का आपकी ज़ात पे क्या असर होता है? जो अल्टीमेट रिज़ल्ट्स हैं,
جب وہ مینیفیسٹ ہوں گے، جب وہ سامنے آئیں گے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن وہ جو پروسیس ہے اس کا آپ کی ذات پہ کیا اثر ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ہم جب ریزلٹس دیکھتے ہیں، فار ایگزامپل ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے اگر اسپورٹس کی ایگزامپل لی جائے تو ظاہر ہے کرکٹ کی بات کی جائے گی. پاکستانی کرکٹ ٹیم اگر اس کے جو بھی ریزلٹس ہیں، جو الٹیمیٹ ریزلٹس ہمیں نظر آتے ہیں، اس کا ایک پورا بیک گراؤنڈ ہے، ایک پورا پروسیس ہے، ایک پوری جرنی ہے. جب تک اس پروسیس کو ٹھیک نہیں کیا جائے گا، اس جرنی کو ٹھیک نہیں کیا جائے گا، جب تک فاؤنڈیشن کو ٹھیک نہیں کیا جائے گا، جو ریزلٹس ہیں وہ اسی طرح کے رہیں گے جو کہ اکثر ہمیں نظر آتے ہیں. اسی طرح سے اگر ہم آسٹریلیا جیسی کرکٹ ٹیم کی ایگزامپل لیں، ہمیں پتہ ہے کہ وہ جس قدر وہ پروفیشنل ہیں، اگر وہ کوئی ایک ٹورنامنٹ ہار بھی جائیں تو وہ بہت جلدی رائز کر جاتے ہیں، کیونکہ ایک پورا پروسیس ہے، ایک پورا بیک گراؤنڈ ہے، ایک فاؤنڈیشن ہے. کیونکہ they have become something, you become something, someone. آپ مینٹلی، ایموشنلی، انٹلیکچولی آپ کی زندگی کے بارے میں جو فلاسفی ہے، آپ کے جو ورک ایتھکس ہیں، وہ ایک پورا اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کچھ بن چکے ہوتے ہیں. اس لیے ہمیں اس بات پہ بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم جو بھی کام کر رہے ہیں جاب کے حوالے سے، ہم اگر ایک اسٹوڈنٹ ہیں، ہم اگر ایک پروفیشنل ہیں، ریڈر، رائٹر، انسپریشن کے حوالے سے کسی کانٹینٹ سے ہم ان ٹچ ہیں، یا کوئی بھی کانٹینٹ ہم جو دیکھتے ہیں، جو سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ جو ہم کانٹینٹ دیکھتے ہیں، جو پوسٹس ہم بار بار وزٹ کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، جن پہ کامنٹ کرتے ہیں، ان پوسٹس کا ہماری ذات پہ جو اثر ہو رہا ہوتا ہے، واٹ آر وی بیکمنگ بیکاز آف دیٹ کانٹینٹ جو ہم کنزیوم کر رہے ہیں، اور ساتھ میں جو ایفرٹ ہم کر رہے ہیں اپنی زندگی میں، اس ایفرٹ کی وجہ سے ریزلٹس سے پہلے ہم بن کیا رہے ہیں جذباتی طور پہ. ایک ہم کہتے ہیں لیگ ٹائم کا مطلب ہوتا ہے کہ جہاں پہ ہم کھڑے ہیں اور جو ہمارے الٹیمیٹ ریزلٹس ہیں اس کے بیچ میں جو فاصلہ ہے، اس کے بیچ میں جو ڈسٹنس ہے. جب بھی اب نیکسٹ ٹائم آپ اپنے ریزلٹس کو اینالائز کریں گے کہ آپ اپنے ریزلٹس حاصل کر پا رہے ہیں یا نہیں کر پا رہے، تو ساتھ میں یہ ضرور دیکھ لیا کریں کہ جو بھی ایفرٹ آپ کر رہے ہیں، جو بھی آپ ہارڈ ورک اور اسمارٹ ورک کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے آپ بن کیا رہے ہیں، ایموشنلی، سائیکولوجیکلی، مینٹلی، ایون اسپریچولی، فزیکلی آپ کی ذات پہ اثر کیا ہے. میں نے جب آج سے تقریباً 4 سال پہلے نیٹ اینڈ کلین ایٹنگ ہیبٹس ڈیولپ کرنے کا فیصلہ کیا، اور پھر جب میں نے جم جوائن کرنے کا فیصلہ کیا کیونکہ میں اپنی فزیک کو امپروو کرنا چاہ رہا تھا، تو مجھے پتا تھا کہ اٹ واز اے ون ون سچویشن. یہ مجھے پتا تھا کہ میں اگر ایبز اچیو نہ بھی کر پایا تو وہ جو روٹین ہے جم جانے کی، وہ جو ڈسپلن میری ذات میں پیدا کرے گی، جو کنسسٹنسی میں سیکھوں گا، جو کمٹمنٹ مجھ میں آئے گی، اس کے اور کئی بینیفٹس ہوں گے. ہو سکتا ہے میں الٹیمیٹ ریزلٹس بھی اچیو کر لوں جم کے حوالے سے، فزیک کے حوالے سے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو میری تعمیر ہے پرسنالٹی کی، جو میں اپنے آپ کو ریکنسٹرکٹ کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا، جو اچھی ہیبٹس میں ڈیولپ کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا، اٹ وڈ بی اے ون ون سچویشن فار می. مجھے پتا تھا اس آئیڈیا کی وجہ سے، اس نقطۂ نظر کی وجہ سے، کہ ہمیں اس چیز پہ بہت زیادہ دھیان دینا چاہیے کہ what are we becoming as a result of our efforts. کیا ہم جو ہے وہ ڈسپلن سیکھ رہے ہیں ان ایفرٹس کی وجہ سے، کنسسٹنسی سیکھ رہے ہیں، کمٹمنٹ سیکھ رہے ہیں، صحیح فوکسڈ رہنا سیکھ رہے ہیں اپنے ٹارگٹس پہ. اگر تو یہ ساری کی ساری ہیبٹس ہم ڈیولپ کر رہے ہیں along the way، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اٹ از اے ون ون سچویشن. پھر جو الٹیمیٹ ریزلٹس ہیں، جیسے کہ میں نے کہا کہ دے آلموسٹ بیکم ارریلیونٹ. میں ہرگز الٹیمیٹ ریزلٹس کے اگینسٹ نہیں ہوں، لیکن جو پروسیس ہے، جو ایکسپیرینس ہے، جو جرنی ہے، دیٹ از ایکسٹریملی ویری امپورٹنٹ، کیونکہ اس کی وجہ سے ہم کچھ بنتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ 50% گریڈز لینے والا اسٹوڈنٹ راتوں رات 90% گریڈز نہیں لے سکتا. اس کے لیے ایک بیک گراؤنڈ چاہیے، ایک پروسیس چاہیے. یہی وجہ ہے کہ بہت سارے سیلیبریٹیز یا کچھ لوگ جب وہ ایک دم سے فائنینشلی امیر ہو جاتے ہیں، فائنینشلی رچ ہو جاتے ہیں، تو سارے نہیں لیکن کئی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، یا جن لوگوں کا کوئی بہت بڑا لاٹری کا ٹکٹ نکلا، لاٹری کا کوئی انعام نکل آتا ہے، تو وہ کچھ ہی عرصہ کے بعد دوبارہ سے فائنینشلی وہ غریب ہو جاتے ہیں، فائنینشلی پور ہو جاتے ہیں، بیکاز دے ہیو ناٹ بین تھرو دیٹ جرنی. وہ بنے نہیں ہیں، وہ مینٹلی، ایموشنلی، سائیکولوجیکلی، اسپریچولی وہ امیر بنے نہیں ہیں، وہ اس جرنی سے نہیں گزرے. جو کچھ وہ بن چکے تھے پہلے اپنے حالات کی وجہ سے، وہ واپس انہی حالات میں چلے جاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ کوئی کامیاب آدمی اگر وقتی طور پہ ناکام ہو بھی جائے تو پھر دوبارہ سے بہت جلد وہ کامیابی کی طرف آ جاتا ہے، کیونکہ وہ جو بن چکے ہوتے ہیں اپنی ایک پروسیس کی وجہ سے، جرنی کی وجہ سے،
جو ان کے لائف ایکسپیرینسز ہیں، جو ان کا لائف سٹائل ہے، یہ مجھے کہنا چاہیے کہ جو ان کا لائف سٹائل بن چکا ہوتا ہے، جو ان کی آئیڈینٹی بن چکی ہوتی ہے، وہ بہت جلد واپس اس جگہ پہ آ جاتے ہیں جو ان کا ایک لائف سٹائل ہے، جو وہ بن چکے ہیں. لہٰذا the next time when you analyze your results or if you feel frustrated with your results یا لیگ ٹائم کی وجہ سے اگر آپ فرسٹریٹڈ فیل کریں تو یہ ضرور سوچ لیا کریں کہ جو کام آپ اچھا کام کر رہے ہیں، جو ایفرٹ آپ کر رہے ہیں، جس قسم کے دوستوں کے ساتھ آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں، جس قسم کے کولیگز کے ساتھ آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں، اکثر جس قسم کی باتیں آپ اکثر ڈسکس کرتے ہیں، ان کی وجہ سے what are you becoming as a person, what have you become as a person. یہ ایک بہت امپاورنگ اور امپورٹنٹ نقطۂ نظر ہے. اس پہ عمل کرنا شروع کریں. آپ کو یہ لگے گا کہ آپ کی جو ایفرٹ ہے اس کے بارے میں آپ کا نقطۂ نظر ہی بدل جائے گا. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.